بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اے معبود محمد وآل محمد پر رحمت نازل فرما. واسمع دعائي إذا دعوتك. اور جب میں تجھ سے دعا کروں تو میری دعا کو سن. واسمع ندائي إذا ناديتك. جب میں تجھے پکاروں تو میری پکار کو سن. اقبل علي إذا ناجيتك. جب میں تجھ سے مناجات کروں تو میری دعا پر توجہ فرما. فقد هربت إليك ووقفت بين يديك. کہ تیرے ہاں تیزی سے آیا ہوں میں تیری بارگاہ میں کھڑا ہوں. مستكينا لك متضرعا إليك. اپنی بیچارگی تجھ پر ظاہر کر رہا ہوں تیرے سامنے نالہ و فریاد کرتا ہوں. راجیا لما لديك ثوابی. اپنے اس ثواب کی امید میں جو تیرے ہاں ہے. وتعلم ما في نفسي. اور تو جانتا ہے جو کچھ میرے دل میں ہے. وتخبر حاجتي. تو میری حاجت سے آگاہ ہے. وتعرف ضميري. اور تو میرے باطن سے باخبر ہے. ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي. دنیا اور آخرت میں میری حالت تجھ پر مخفی نہیں. وما أريد أن أبدئ به من منطقي. اور جس کا میں ارادہ کرتا ہوں کہ زبان پر لاؤں اور اسے بیان کروں. وأتفوه به من طلبتي. اور اپنی حاجت ظاہر کروں. وأرجوه لعاقبتي. اور اپنی عافیت میں اس کی امید رکھوں. وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي. تو یقیناً تیرے مقدرات مجھ پر جاری ہوئے اے میرے سردار. فیما یکون منی الى آخری عمری. جو میں آخر عمر تک عمل کروں گا. من سریرتی وعلانیتی. میرے پوشیدہ اور ظاہر کاموں میں سے. وبيدك لا بيدي غيرك. تیرے ہاتھ میں ہے نہ کہ تیرے غیر کے ہاتھ میں. زيادتي ونقصي ونفعي وضري. میری کمی بیشی اور نفع و نقصان. الہی میرے معبود. إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني. اگر تو نے مجھے محروم کیا تو پھر کون ہے جو مجھے رزق دے گا. وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني. اور اگر تو نے مجھے رسوا کیا تو پھر کون ہے جو میری مدد کرے گا. إلهي أعوذ بك من غضبك وحلول سخطك. میرے معبود میں تیرے غضب اور تیرا عذاب نازل ہونے سے تیری پناہ مانگتا ہوں. إلهي
إن كنت غير مستأهل لرحمتك. میرے معبود اگر میں تیری رحمت کے لائق نہیں. فأنت أهل أن تجود علي بفضل ساتك. بس تو اس چیز کا اہل ہے کہ مجھ پر اپنے عظیم تر فضل سے عطا عنایت فرمائے. إلهي كأني بنفسي واقفة بين يديك. میرے معبود گویا میں خود تیرے سامنے کھڑا ہوں. وقد أضلها حسن التوكل عليك. اور تجھ پر میرے حسن اعتماد اور توکل کا سایہ پڑ رہا ہے. فقلت ما أنت أهله وتغمدتني بعفوك. بس تو نے وہی کچھ کیا جو تیری شان کے لائق ہے اور تو نے مجھے اپنے دامن عفو میں لے لیا. إلهي إن عفوت فمن أولى منك بذلك. میرے معبود اگر تو مجھے معاف کرے تو کون ہے جو اس کا تجھ سے زیادہ اہل ہو. وَإِن كَانَ قَدَّنَا أَجَلِي وَلَمْ يُدْنِنِي مِنْكَ عَمَلِي. اور اگر میری موت قریب آ گئی ہے اور میرا کردار مجھے تیرے قریب کرنے والا نہیں. فَقَدْ جَعَلْتُ الْإِقْرَارَ بِالذَّنْبِ إِلَيْكَ وَسِيلَتِي. تو میں نے اپنے گناہ کے اقرار کو تیرے جناب میں اپنا وسیلہ قرار دے لیا ہے. الہی قد جرت على نفسی فی النظر لها. میرے معبود میں نے اپنے نفس کی تدبیر میں اس پر ظلم کیا. فلہ الو لم تغفر لها. اگر تو اسے نہ بخشے تو یہ ہلاکت و بربادی ہے. الہی لم يزل برك علی ایام حیاتی. میرے معبود ایام زندگی میں تیرا احسان ہمیشہ مجھ پر ہوتا رہا. فلا تقطع برك عنی فی مماتی. پس بوقت موت اسے مجھ سے قطع نہ فرما. الہی کیف آیسو من حسن نظرک لی بعد مماتی. میرے معبود میں مرنے کے بعد تیرے عمدہ التفات سے کیوں کر مایوس ہوں گا. وانت لم تولینی الا الجمیل فی حیاتی. جبکہ میں نے اپنی زندگی میں تیری طرف سے سوائے نیکی کے کچھ اور نہیں دیکھا. الہی تول من امری ما انت اہلو. میرے معبود میرے امور کا اس طرح ذمہ دار بن جو تیرے شایع ہے. وعد علی بفضلک علی مذنب قد غمره جہلو. اور مجھ گناہگار پر اپنے فضل سے توجہ فرما جسے نادانی نے گھیر رکھا ہے. الہی قد سترت علی ذنوبا فی الدنیا. میرے معبود تو نے دنیا میں میرے گناہوں کی پردہ پوشی فرمائی. وانا احوج الى سترها علی منك فی الاخرى. جبکہ میں آخرت میں اپنے گناہوں کی پردہ پوشی کا زیادہ محتاج ہوں. الہی قد احسنت الی اذ لم تظهرها لاحد من عبادك الصالحین. میرے معبود یہ تیرا احسان ہے کہ تو نے میرے گناہ اپنے نیک بندوں میں سے کسی پر ظاہر نہیں کیے. فلا تفضحنی یوم القیامتی علی رؤوس الاشهاد.
پس روزے قیامت بھی مجھے لوگوں کے سامنے رسوا و ذلیل نہ فرما. الہی جودک بسط املی, میرے معبود تیری عطا میری امید پر چھائی ہوئی ہے. وعفوک افضل من عملی, اور تیرا عفو میرے عمل سے برتر ہے. الہی فسرنی بلقائک یوم تقضی فیہ بین عبادک, میرے معبود اپنی ملاقات سے مجھے شاد فرما جس روز تو اپنے بندوں کے درمیان فیصلے کرے گا. الہی اعتذاری الیک, میرے معبود تیرے حضور میری عذر خواہی اس شخص کی طرح ہے. اعتذار من لم يستغن عن قبول عذر, جو قبول عذر سے بے نیاز نہیں. فقبال عذری, بس میرا عذر قبول فرما. یا اکرم من اعتذر الیہ المسیئون, کہ جس کے سامنے گناہگار عذر خواہی کرتے ہیں, اے سب سے زیادہ کرم کرنے والے. الہی لا ترد حاجتی, میرے مولا میری حاجت رد نہ فرما. ولا تخیب طمعی, میری تمام میں مجھے نا امید نہ کر. ولا تقطع منک رجائی واملی, اور میں تجھ سے جو امید و آرزو رکھتا ہوں اسے قطع نہ کر. الہی لو اردت حوالی لم تهدنی, میرے معبود اگر تو میری خواری چاہتا ہے تو میری رہنمائی نہ فرماتا. ولو اردت فضیحتی لم تعافنی, اور اگر تو میری رسوائی چاہتا تو میری پردہ پوشی نہ کرتا. الہی ما اظنک تردنی فی حاجہ, میرے معبود میں یہ گمان نہیں کرتا کہ تو میری وہ حاجت پوری نہ کرے گا. قد افنیت عمری فی طلبها منک, جو میں عمر بھر تجھ سے طلب کرتا رہا ہوں. الہی فلک الحمد ابدا ابدا دائماً سرمدا, میرے معبود حمد بس تیرے ہی لیے ہیں ہمیشہ ہمیشہ پے در پے. یزید ولا یبید کما تحب وترضا, اور بے انتہا جو بڑھتی جاتی ہے اور کم نہیں ہوتی, جو تجھے پسند ہے اور تجھے بھلی لگتی ہے. الہی ان اخذتنی بجرمی اخذتک بعفوک, میرے معبود اگر تو مجھے جرم پر پکڑے گا تو میں تیری بخشش کا دامن تھام لوں گا. وان اخذتنی بذنوبی اخذتک بمغفرتک, اگر مجھے گناہ پر پکڑے گا تو میں تیری پردہ پوشی کا سہارا لوں گا. وَإِن أَدْخَلْتَنِ النَّارَ أَعْلَمْتُ أَهْلَهَا أَنِّي أُحِبُّكَ, اور اگر تو مجھے جہنم میں ڈالے گا تو میں اہل جہنم کو بتاؤں گا کہ میں تیرا چاہنے والا ہوں. الٰہی ان کان صغر فی جنب طاعتک عملی, میرے خدا اگر تیری اطاعت کے سلسلے میں میرا عمل کمتر ہے. فقد كبر في جنب رجائك املي, تو بھی تجھ سے بخشش کی امید رکھنے میں میری آرزو بہت بڑی ہے. الہی
كيف أنقلب من عندك بالخيبة محروما. میرے خدا کس طرح میں تیری درگاہ سے مایوسی میں خالی ہاتھ پلٹ جاؤں. وقد كان حسن ظني بجودك أن تقلبني بالنجاة مرحوما. جبکہ میں تیری عطا سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ تو مجھے رحمت و بخشش کے ساتھ پلٹائے گا. الہی وقد افنیت عمری فی شرۃ السهو عنک. میرے خدا ہوا یہ کہ میں نے تجھے فراموش کر کے اپنی زندگی برائی میں گزاری. وابلیت شبابی فی سکرۃ التباعد منک. اور میں نے اپنی جوانی تجھ سے دوری اور غفلت میں گوائی. الہی فلم استيقظ ايام اغتراري بك. میرے خدا تیرے مقابل جرأت کرنے کے دوران میں ہوش میں نہ آیا. وركوني لا سبيلي سخطك. اور تیری ناخوشی کے راستے پر چلتا گیا. الہی وانا عبدك وابن عبدك. پھر بھی اے معبود میں تیرا بندہ اور تیرے بندے کا بیٹا ہوں. قائم بين يديك متوسل بكرمك إليك. اور تیرے ہی لطف و کرم کو وسیلہ بنا کر تیری بارگاہ میں آ کھڑا ہوا ہوں. الہی أنا عبد أتنصل إليك. میرے خدا میں وہ بندہ ہوں جو خود کو تیری طرف کھینچ لایا ہے. مما كنت أواجهك به من قلة استحيائي من نظرك. جبکہ میں تیری نگاہوں کا حیا نہ کرتے ہوئے تیرے مقابل اکھڑا ہوا تھا. وأطلب العفو منك إذ العفو نعت لكرمك. میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں کیونکہ معاف کر دینا تیرے لطف و کرم کا خاصہ ہے. إلهي لم يكن لي حول فأنتقل به عن معصيتك. میرے خدا میں جنبش نہیں کر سکتا تاکہ تیری نافرمانی کی حالت سے نکل آؤں. الا فی وقت ایقظتنی لمحبتک. مگر اس وقت جب تو مجھے اپنی محبت کی طرف متوجہ کرے. وکما اردت ان اکون کنت فشکرتک بادخالی فی کرمک. کہ جیسا تو چاہے میں ویسا ہی بن سکتا ہوں. بس میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھے اپنی مہربانی میں داخل کیا. ولتطہیر قلبی من اوساخ الغفلت عنک. اور میں تجھ سے جو غفلت کرتا رہا ہوں میرے دل کو اس سے پاک کر دیا. الہی انظر الی نظر من نادیته فاجابک. میرے خدا مجھ پر وہ نظر کر جو تو تجھے پکارنے والے پر کرتا ہے. واستعملته بمعونتك فاطاعك. تو اس کی دعا قبول کرتا ہے پھر اس کی یوں مدد کرتا ہے گویا وہ تیرا فرما بردار تھا. یا قریبا لا يبعد عن المغتر بي. اے قریب کہ جو نافرمان سے دوری اختیار نہیں کرتا. ويا جوادا لا يبخل عن من رجا ثوابا.
اور اے بہت دینے والے جو ثواب کی امیدوار کے لیے کمی نہیں کرتا۔ الہی حبلی قلبان یدنیه منک شوق، میرے خدا مجھے وہ دل دے جس میں تیری قرب کا شوق ہو۔ وَلِسَانًا يُرْفَعُ إِلَيْكَ صِدْقُ، وہ زبان عطا فرما جو تیرے حضور سچی رہے۔ وَنَظَرًا يُقَرِّبُهُ مِنْكَ حَقُّ، اور وہ نظر دے جس کی حق بینی مجھے تیرے قریب کرے۔ إِلَٰهِ إِنَّ مَنْ تَعْرَفَ بِكَ غَيْرُ مَجْهُولٍ، میرے خدا بے شک جسے تو جان لے وہ نامعلوم نہیں رہتا۔ وَمَنْ لَاذَ بِكَ غَيْرُ مَخْذُولٍ، جو تیری محبت میں آ جائے وہ بے کس نہیں ہوتا۔ وَمَنْ أَقْبَلْتَ عَلَيْهِ غَيْرُ مَمْلُوكٍ، اور جس پر تیری نگاہ کرم ہو وہ کسی کا غلام نہیں ہوتا۔ إِلَٰهِ إِنَّ مَنْ انْتَهَجَ بِكَ لَمُسْتَنِيرٌ، میرے خدا بے شک جو تیری طرف بڑھے اسے نور ملتا ہے۔ وَإِنَّ مَنْ اعْتَصَمَ بِكَ لَمُسْتَجِيرٌ، اور جو تجھ سے وابستہ ہو وہ پناہ یافتہ ہے۔ وَقَدْ لُذْتُ بِكَ يَا إِلَٰهِ، ہاں میں تیری پناہ لیتا ہوں اے خدا۔ فلا تخیب ظنی من رحمتک، پس تو مجھے اپنی رحمت سے مایوس نہ فرما۔ ولا تحجبنی عن رأفتک، اور میرے اور اپنی مہربانی کے بیچ پردہ نہ ڈال۔ الہی اقنی فی اہلی ولایتک مقام من رج الزیادة من محبتک، اے خدا مجھے اپنے دوستوں میں قرار دے جن کا مقام یہ ہے کہ وہ تیری محبت کی بہت امید رکھتے ہیں۔ الہی والہمنی ولہم بذکرک الی ذکرک، خدا مجھے اپنے ذکر کے ذریعے اپنے ذکر کا شوق اور ذوق دے۔ وَهِمَّتِي فِي رَوْحِ نَجَاحِ أَسْمَائِكَ وَمَحَلِّ قُدْسِكَ، اور مجھے اپنے اسماء حسنہ سے مسرور ہونے اور پاکیزہ مقام سے دلی سکون حاصل کرنے کی ہمت دے۔ الٰہی بِكَ عَلَيْكَ إِلَّا الْحَقْتَنِي بِمَحَلْ أَهْلِ طَاعَتِكَ، میرے خدا تجھے تیری ذات کا واسطہ ہے کہ مجھے اپنے فرما بردار بندوں میں شامل کر لے۔ وَالْمَثْبَ الصَّالِحِ مِن مَرْضَاتِكَ، اور اپنی خوشنودی کے مقام تک پہنچا دے۔ فَإِنِّي لَا أَقْدِرُ لِنَفْسِي دَفْعًا، کیونکہ میں نہ اپنا بچاؤ کر سکتا ہوں۔ وَلَا أَمْلِكُ لَهَا نَفْعًا، اور نہ اپنے آپ کو کچھ فائدہ پہنچا سکتا ہوں۔ الٰہی انا عبدک ضعیف المذنب، اے خدا میں تیرا ایک کمزور گناہگار بندہ ہوں۔ وَمَمْلُوكُكَ الْمُنِيبُ، اور تجھ سے معافی کا طلبگار غلام ہوں۔ فَلَا تَجْعَلْنِي مِمَّنْ صَرَفْتَ عَنْهُ وَجْهَكَ، بس مجھے ان لوگوں میں نہ رکھ جن سے تو نے توجہ ہٹا لی۔ وَحَجَبَهُ سَهْوُهُ وَنَفْوِكَ، اور جن کی بھول نے انہیں تیرے عفو سے غافل کر رکھا ہے۔ الٰہی ہب لی کمال الانقطاع الیک، میرے خدا مجھے توفیق دے کہ میں تیری بارگاہ کا ہو جاؤں۔
وأنر أبصار قلوبنا بضياء نظرها إليك. اور ہمارے دلوں کی آنکھیں جب تیری طرف نظر کریں تو انہیں نورانی بنا دے. حتى تخرق أبصار القلوب حجب النور فتصل إلى معدن العظماء. تاکہ یہ دیدہ حائل دل حجابات نور کو پار کر کے تیری عظمت و بزرگی کے مرکز سے جا ملے. وتصير أرواحنا معلقة بعز قدسك. اور ہماری روحیں تیری پاکیزہ بلندیوں پر آویزاں ہو جائیں. إلهي واجعلني ممن ناديته فأجابك. میرے خدا مجھے ان لوگوں میں رکھ جن کو تو نے پکارا تو انہوں نے جواب دیا. ولاحظته فصعقا لجلالك. تو نے ان پر توجہ فرمائی تو انہوں نے تیرے جلال کا نعرہ لگایا. فناجیته سرا وعملا لك جهرا. ہاں تو نے انہیں باطن میں پکارا اور انہوں نے تیرے لیے ظاہر میں عمل کیا. الہی لم اصلت على حسن ظنی قنوت الایاس. میرے خدا میں نے اپنے حسن ظن پر ناامیدی کو مسلط نہیں کیا. ولن قطع رجائی من جمیلی کرمک. اور تیرے لطف و کرم کی توقع قطع نہ ہونے دی. الہی ان كانت الخطايا قد اسقطتني لديك. میرے خدا اگر تیرے نزدیک میری خطائیں نظر انداز کر دی گئی ہیں. فاصفح عني بحسن توكلي عليك. تو میری جو توکل تجھ پر ہے اس کی پیش نظر میری پردہ پوشی فرما. الہی ان حطتني الذنوب من مكارم لطفك. میرے خدا اگر گناہوں نے مجھے تیرے کرم کی برکتوں سے دور کر دیا ہے. فقد نبهني اليقين الى كرم عطفك. تو بھی یقین نے مجھے تیری عنایت و مہربانی سے آگاہ کر رکھا ہے. الہی ان انامتني الغفلة عن الاستعداد للقائك. میرے خدا اگر میں نے خواب غفلت میں پڑھ کر تیری بارگاہ میں حاضری کی تیاری نہیں کی. فقد نبهتني المعرفة بكرم آلائك. تو بے شک معرفت نے مجھے تیری مہربانیوں سے باخبر کر دیا ہے. الہی ان دعاني للنار عظيم وقابك. میرے خدا اگر تیری سخت سزا مجھے جہنم کی طرف بلا رہی ہے. فقد دعاني الى الجنة جزيل ثوابك. تو بھی تیرا بہت زیادہ ثواب مجھے جنت کے سمت لیے جاتا ہے. الہی فلك اسأل وإليك أبتهل وأرغب. میرے خدا میں بس تیرا سوالی ہوں تیرے آگے زاری کرتا ہوں تیرے پاس آیا ہوں. وأسألك أن تصلي على محمد وآل محمد. اور تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ محمد وآل محمد پر رحمت نازل فرما. وأن تجعلني ممن يديم ذكرك. اور یہ کہ مجھے ایسا قرار دے جو ہمیشہ تیرا ذکر کرتا رہا. ولا ينقض عهدك ولا يغفل عن شكرك. جس نے تیری نافرمانی نہیں کی جو تیرا شکر ادا کرنے سے غافل نہیں ہوا. ولا يستخف بأمرك. اور جس نے تیرے فرمان کو سبق نہیں سمجھا. الہی والحقنی بنور عزک الابہج. میرے خدا
مجھے اپنی روشن تر عزت کو نور تک پہنچا دے. فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا. تاکہ میں تجھے پہچان لوں تیرے غیر کو چھوڑ دوں. ومنك خائفا مراقبا. اور تجھ سے ڈرتے ہوئے تیری جانب متوجہ رہوں. يا ذا الجلال والإكرام. اے سب مرتبوں اور عزتوں کے مالک. وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين. اور اللہ اپنے رسول محمد مصطفیٰ پر رحمت نازل فرمائے اور ان کی پاکیزہ آل پر. وسلم تسليما كثيرا. اور سلام بھیجے کہ جو سلام بھیجنے کا حق ہے.